بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا ان الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم ليقولن انما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ايمانكم ان نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بانهم كانوا مجرمين اللهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم کوئی بھی شخص جب کسی واقعے کے بارے جھوٹ بولتا ہے غلط بیانی کرتا ہے تو اسے ایک اندیشہ رہتا ہے کہیں میرے جھوٹ کا بھانڈا نہ پھوٹ جائے یہ ایک انسانی فطرت ہے سچی بات کرے بندہ اسے کوئی کھٹکا نہیں ہوتا اسے پتہ ہے جو میں کہہ رہا ہوں یہ سچ ہے جھوٹ بولے تو اسے اندیشہ رہتا ہے کہ کہیں یہ بھید کھل نہ جائے تو منافقین تو وہ جھوٹ ہیں بولتے تھے کہ دین اور ایمان کے بارے غلط بیانی کرتے تھے اور پھر وہ زمانہ وہ تھا جب آسمان سے وحی نازل ہوتی تھی اللہ کریم کی طرف سے قرآن نازل ہو رہا تھا تو یہ باتیں اللہ کریم بتا دیا کرتے تھے ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم کی خاص خادمہ تھیں اور ان خوش نصیبوں میں تھیں جن کے گھر بھی حضور کبھی کبھی تشریف لے جاتے تھے اور ان کا حال پوچھتے ہیں انہوں نے جب ہجرت کی مکہ مکرمہ سے تو اکیلی تھیں تنہ تنہا نکل کھڑی ہوئیں زاد راہ بھی پاس نہیں تھا اس نئے راہ میں صحرا کی گرمی دھوپ تپش تو سخت پیاس لگی روزے سے بھی تھیں تو قریب المرگ ہو گئیں اور کوئی آثار پانی کے کہیں دور تک نہیں تھے افطاری کا وقت بھی ہو گیا تو کوئی اثر پانی کا کہیں کوئی قریب آبادی کوئی چشمہ کو کچھ بھی نہیں تھا تو فرماتی ہیں مجھے شپ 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 کی آواز آئی جیسے کوئی بہت بڑا پرندہ اڑ کر گزرتا ہے سر کے اوپر سے تو میں نے ایسے دیکھا تو ایک ڈول اوپر سے نیچے آ رہا تھا تو میرے سامنے آ کر رک گیا ٹھنڈے پانی سے لبالب بھرا ہوا تھا فرماتی ہیں میں نے روزہ کھولا اور خوب سیر ہو کر پانی پیا اس کے بعد وفات تک فرماتی تھی زندگی میں مجھے پیاس نہیں لگی انتہائی گرمی میں روزے رکھتی
گرمیوں میں عمرے کے لیے جاتی ہیں, روزہ رکھ لیتی ہیں اور طواف کرتی, تو لوگ حیران ہوتے. تو فرماتی تھی مجھے کبھی پیاس نہیں لگتی, اس دن کے بعد سے آج تک پیاس نہیں لگی. تو وصال نبوی علیہ صاحب صلات وسلام کے بعد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ حضور ام ایمن کا حال پوچھنے جایا کرتے تھے, یہ سنت مبارکہ ہے, ہمیں جانا چاہیے. انہوں نے کہا بجا فرمایا آپ نے, تو تشریف لے گئے ان کے گھر, تو بیٹھی زارو قطار رو رہی تھی. تو انہوں نے حیرت سے پوچھا کہ ام ایمن تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رو رہی ہو؟ انہیں حیرت ہوئی کہ آپ نے چشم عالم سے پردہ فرما لیا, آپ کی اطاعت میں جان دینے والے شہید زندہ ہیں, تو آپ کا مقام کیا ہوگا, تو آپ کیوں رو رہی ہو؟ انہوں نے کہا نہیں, میں اس لیے نہیں رو رہی, میں اس بات پر رو رہی ہوں کہ وہ وہی جو آسمانوں سے آتی تھی وہ ختم ہو گئی, اب اللہ کریم ہم سے بات نہیں کریں گے, وہی رہ گئی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باتیں ہوئیں اور قرآن بن گیا. اب کوئی بات عرش والا فرش والوں سے نہیں کرے گا. تو وہ عہد زرنی تھا, کوئی بات ہوتی تو حقیقت اللہ کی طرف سے نازل ہو جاتی. تو اللہ کریم فرماتا ہے کہ یہ منافق اس بات سے ڈرتے ہیں کہ ان کے بارے کوئی صورت نازل نہ ہو جائے, اور جو چیز انہوں نے دلوں میں چھپا رکھی ہے, بظاہر اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں اندر سے کافر ہیں, یہ بھید کھل نہ جائے. فرمایا میرے حبیب ان سے کہو مذاق اڑا لو, کل استاذی ہو. یعنی یہ عظمت باری کا مذاق اڑانا ہے, دین کے کسی حکم کا مذاق اڑایا جائے, قرآن کے کسی حکم کا مذاق اڑایا جائے, سنت کا مذاق اڑایا جائے, تو یہ وہی الہی کا مذاق ہے. اور وہی الہی کا مذاق تو اللہ کریم کی عظمت کا مذاق اڑانا ہے. تو فرمایا یہ منافق دل سے کافر ہیں, زبان سے مومن ہونے کا اقرار کرتے ہیں. بڑی خوبصورت بات امام تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے طبقات الشافیہ میں بحث کی ہے, وہ اہل تشیع کے کچھ فرقوں کا ایک زیدیہ ہے, معتزلہ ہے, ان کے عقائد کا ذکر کر رہے تھے. پھر کسی بزرگ کے حوالے سے انہوں نے لکھا کہ فلاں امام یہ کہتے ہیں کہ یہ اہل قبلہ ہیں, ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں, انہیں کافر نہ کہا جائے. تو امام تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں میں کہتا ہوں, کل تو میں کہتا ہوں کہ منافق بھی تو ہمارے قبلے کی طرف ہی منہ کر کے نماز پڑھتے تھے, یعنی منافقین نمازیں بھی پڑھتے تھے, حضور کی اقتداء میں بھی پڑھتے تھے, اور قبلے اسی قبلے کی طرف رخ کر کے پڑھتے تھے, تو وہ تو بالاجماع کافر ہیں. صرف قبلے کو منہ کرنا شرط نہیں ہے, عقائد اسلامی جو ہیں اور جو بنیاد اسلام کی ہے اس پر ایمان لانا شرط ہے. نہیں لائے گا تو نرا قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے سے کفر سے نہیں بچے گا. تو شریعت کا, انبیاء کا, عظمت انبیاء کا
ارشادات نبوی کا، قرآن کے کسی حکم کا مذاق اڑانا یہ کفر ہے، منافقت ہے. اگر آدمی اسلام کا دعویٰ بھی کرتا ہے اور یہ کام بھی کرتا ہے تو پھر یہ منافقت ہوگی. اور منافق بدترین کافر ہے کہ فی الدرک الاسفل من النار، کفار سے بھی نچلے درجہ جو ہے جہنم کا، کافروں سے بھی نیچے ہوں گے. تو وہ کوئی مذاق تو نہیں اڑاتے تھے، ان کا مذاق یہ تھا کہ دل سے نہیں مانتے تھے، زبان سے کہتے ہیں مانتے ہیں. تو اللہ کریم نے فرمایا تم عظمت باری کا اور بھئی الہی کا اور اللہ کے رسول کی عظمت کا مذاق اڑا رہے ہو. انہیں فرما دیجئے اڑاؤ مذاق. یقیناً جس بات کا تمہیں خدشہ ہے اللہ وہ بات ظاہر کر دیں گے، اللہ بتا دیں گے کہ تم منافق ہو، یہ بات چھپ نہیں سکے گی. اور اگر ان کی کوئی بات پکڑی جائے، لین سالتا ہوں میں مخاطب، اگر تو ان سے پوچھے کہ یہ جملہ تم نے کیوں کہا، یہ کام کیوں کیا، یہ تو شریعت کے خلاف ہے، لین سالتا ہوں لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، تو کہتے ہیں نہیں جی ہم تو محض شغل کے طور پر اور خوش طبعی کے طور پر یہ باتیں کر رہے تھے، مذاق مذاق میں ہم کہہ رہے تھے، ہمارا مطلب یہ نہیں تھا، ہم تو خوش طبعی کے طور پر اور شغل کے طور پر مذاق مذاق میں یہ بات کہہ رہے تھے. تو فرمایا انہیں فرما دیجئے قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون، تمہیں مذاق کرنے کے لیے اللہ کی ذات، عظمت رسالت ملی ہے کہ تم اس کا مذاق اڑا رہے تھے اور اس سے شغل کر رہے تھے، تمہیں یہ خیال نہیں آیا کہ جس کا مذاق اڑا رہے ہو وہ کون سی ہستی ہے؟ اللہ ہے جو تمہارا خالق ہے، واحد اللہ شریک معبود برحق ہے، اور اللہ کا رسول ہے جو انسانیت اور ذات باری مخلوق اور خالق کے درمیان اکیلا واسطہ ہے. تو تمہیں مذاق کی بھی وہاں جا سوجی. لا تعتذروا، اب بہانے نہ کرو. یعنی جو دینی احکام کا مذاق اڑاتا ہے، سنت نبوی علیہ صاحب صلاۃ وسلام کا مذاق اڑاتا ہے، اللہ کریم فرماتا ہے یہ دل سے کافر ہے، زبانی کہتا ہے میں مسلمان ہوں. منافق اسے کہتے ہیں جو دل سے کافر ہو اور زبانی مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہو. تو یہ ایک معیار بن گیا کہ جو احکام شرعی کا یا عظمت رسالت کا، آیات قرآنی کا مذاق اڑاتا ہے وہ شخص دل سے کافر ہے، زبانی اسلام کا دعویٰ کرتا ہے اور پھر بہانے کرتا ہے نہیں جی نہیں وہ تو ہم نے ویسے ہی شغلن بات کر دی، مذاق مذاق میں جملہ منہ سے نکل گیا. فرمایا لا تعتذروا، اس طرح کے بہانے نہ تراشو. قد کفر تم بعد ایمانکم، تم ایمان لانے کے بعد پھر کافر ہو گئے. جب تم نے ایمان کا دعویٰ کیا تو ایمان دو چیزوں کا نام ہے، اقرار باللسان اور تصدیق بالقلب، زبانی اقرار اور دل کی تصدیق. لیکن امام تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں اضافہ کیا ہے اپنی کتاب میں، وہ فرماتے ہیں نہیں دو نہیں تین چیزیں، زبانی اقرار، دل سے تصدیق اور اعضاء و جوارح سے تعمیل ارشاد. چونکہ تصدیق قلبی کا تو ہمارے پاس تو کوئی معیار نہیں ہے کہ ہم دل کو جانچ سکیں،
تو وہ فرماتے ہیں یہ دل کی تصدیق کا اظہار ہوتا ہے اعضاء و جوارح سے، کہ جب اللہ کے احکام پہ عمل کرتا ہے، اس کا اہتمام کرتا ہے، اسے شریعت پر عمل کرنے کی فکر ہوتی ہے، تو یہ بات اس کی دلیل ہے کہ اس کے دل میں نور ایمان ہے. انہوں نے تین چیزیں گنوائی ہیں کہ زبانی تصدیق ہو، دل میں یقین ہو، اور اعضاء و جوارح اتباع شریعت کریں. تو دل کا حال تو اللہ جانتا ہے، تم نے زبانی اقرار کیا، مسلمانوں کے سامنے نماز روزہ بھی شروع کر دیا، تو بظاہر تو تم مسلمانوں میں شامل ہو گئے، لیکن جب تم نے دینی اعضاء احکام کا مذاق اڑایا، قد کفرتم بعد ایمانکم، تو اس ایمان کے بعد پھر تم کافر ہو گئے. یعنی احکام شریعت کا یا سنت کا، جیسے ایک عام رواج ہے کہ کسی بندے نے کوئی بارش ہو، سنت داڑھی رکھی ہو، سنت کر کے رکھی ہوئی ہو، تو انسان ہے، اس سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، تو اس غلطی کو لوگ برا نہیں کہتے، کہتے ہیں اس کی داڑھی دیکھو اور اس کا کرتوت دیکھو. بھئی ایک آدمی کا پاؤں اگر غلطی سے کہیں ناپاک جگہ پہ آ گیا تو وہ پاؤں دھونا چاہیے، یہ تو نہیں کہ وہ پاؤں سے پلیدی لگی ہے تو سارے جسم پہ مل لی جائے. اس نے اگر سنت کر کے داڑھی رکھی ہوئی ہے تو یہ اس کا اچھا کام ہے. اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس غلطی کا ازالہ کرے، اس غلطی پہ اسے تنبیہ کریں، اس میں داڑھی کا مذاق اڑانے کی، یہ ایک عام سی بات ہے جو معاشرے میں ہم روز دیکھتے ہیں. یہ بظاہر چھوٹی چھوٹی باتیں لگتی ہیں، لیکن عند اللہ بہت بڑا جرم ہے کسی بھی سنت کا مذاق، کسی بھی حدیث پاک کا مذاق، کسی قرآنی آیت یا شرعی حکم کا مذاق. مذاق اڑانے والا کافر ہو جاتا ہے. تو انہیں بتا دیجئے، قد کفرتم بعد ایمانکم، ہاں مرتے دم کو تک توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا. میرے پاس اگلے دن ایک ساتھی آئے، عمر رسیدہ آدمی ہیں، بتا رہے تھے میری عمر اس وقت 93 سال ہے، ٹھیک ٹھاک تھے، سوٹی پہ چل رہے تھے لیکن ٹھیک ٹھاک تھے. تو ترجمہ لے گئے، یہ جو اللہ نے مجھے سعادت بخشی ہے. پھر ملے تو کہنے لگے بہت مزیدار ترجمہ ہے. مجھے ایک عجیب بات حضرت اس میں نظر ہے، پرانے ریٹائرڈ پولیس افسر ہیں، بڑے مشہور پولیس افسر تھے، اپنے زمانے کے مانے ہوئے دیانتدار. کہنے لگے ایک عجیب بات سمجھ آئی ہے. میں کیا؟ اللہ کریم جب ناراض ہوتے ہیں تو بجلیاں کڑکتی ہیں، دوزخ کی وعیدیں آتی ہیں، سزائیں اور ذلت اور رسوائی، اور دل کانپ کانپ جاتا ہے، لیکن جب آخر پہ پہنچتے ہیں تو اللہ کریم پھر صلح فرما لیتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا جا توبہ کر لے تو جی معاف کر دو. کہنے لگے میں نے تو یہ سمجھا ہے کہ اللہ کریم بڑے سخت ناراض ہوتے ہیں، بڑا ڈانٹتے ہیں، لیکن پھر آخر میں صلح کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا تو جو کچھ کر چکا ہے اب تو توبہ کر لے، میں تجھے معاف کر دوں. اپنا اپنا تجزیہ ہے. اب ان بزرگوں کا اپنا تجزیہ، کہتا ہے میں نے جتنا ترجمہ پڑھا مجھے یہ سمجھ آئی کہ کسی بات سے اللہ کریم ناراض ہوتے ہیں، بڑے سخت ناراض ہوتے ہیں، پھر دوزخ کی وعیدیں آتی ہیں، پھر ذلت کے عذاب اور یہ اور وہ، اور بندہ لرز جاتا ہے، لیکن جب آخر پہ پہنچتا ہے تو پھر فرماتے ہیں اچھا تو کر چکا کوئی بات نہیں، توبہ کر لے، معاف کر دو، پھر صلح کر لیتے ہیں.
وہی بات یہاں ارشاد فرمایا جا رہی ہے کہ تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے, مرتد ہو گئے, صرف منافق ہی نہیں رہے, مرتد ہو گئے, اور مرتد ظاہری طور پر بھی شرعاً واجب القتل ہوتا ہے, حکومت وقت کا فریضہ ہے کہ اسے شرعی سزا دے اور اسے قتل کر دے. ماں و شما کسی کو قتل نہیں کر سکتے, اسلامی حکومت کا فریضہ ہے. تو فرمایا تم تو بہانے نہ کرو, تم ایمان لانے کے بعد پھر کافر ہو گئے جب تم نے سنت نبوی یا کسی ادائے پیغمبر کا مذاق اڑایا یا شرعی حکم کا یا قرآن کا مذاق اڑایا. اس کے باوجود اگر کوئی توبہ کر لے تو میں اسے معاف تو کر لوں, اس کے بعد بھی خلوص دل سے توبہ کر لو تو توبہ کا دروازہ جب تک سانس چل رہی ہے کھلا ہے. ان نعفو عن طائفۃ منکم, تم میں سے کچھ کو اگر ہم معاف بھی کر دیں, یعنی انہی کو معاف فرمائیں گے جو اس جرم سے تائب ہو جائے. تو یہ کتنی بڑی وسیع رحمت الہی ہے. ان رحمتی وسعت کل شے, میری رحمت تمام جہانوں کی ہر چیز سے وسیع تر ہے. چند آنسو, ایک سجدہ, ایک آہ. چند آنسو, ایک سجدہ, ایک آہ. اے خدا تجھ کو منانا کس قدر آسان ہے. سید آیت اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ بچہ بگڑ جائے تو اتنی بات پہ تو بچہ راضی, اپنا بیٹا ہو تو وہ بھی اتنی بات پہ, چھوٹا بچہ بھی ہو تو بگڑ جائے رونا شروع کر دے تو اتنی بات پہ تو وہ بھی راضی نہیں ہوتا جتنی سی بات پہ اللہ راضی ہو جائے. تو کہتے تھے بچے کو منانا مشکل ہے, اللہ کو منانا آسان ہے. فرمایا اس سب کے باوجود پھر بھی تم میں سے کچھ لوگ جو توبہ کر لیں گے ہم انہیں معاف کر دیں. لیکن جو نہیں کریں گے نعذب طائفۃ, پھر اس گروہ کو ہم سخت عذاب دیں گے. بینہم کانوا مجرمین, اس لیے نہیں کہ ہم بلا وجہ عذاب دیں گے, اس لیے کہ انہوں نے بہت بڑا جرم, بے پناہ بڑا جرم کیا ہے, بہت بڑی غلطی کی ہے جس کی پاداش انہیں بھگتنا ہوگی. خوش نصیب تھے وہ لوگ جنہیں عہد نبوی نصیب ہوا, بلکہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ وہ لوگ خاص طور پر حضور کی رفاقت کے لیے بنائے گئے تھے, اور مدینہ منورہ کے فضائل لکھتے ہوئے بہت سے فضائل انہوں نے لکھے. سب سے بڑی فضیلت حضور کا وہاں قیام ہے. فرماتے ہیں کہ اس پہ علماء کا اجماع ہے کہ جو زمین بیت اللہ کی حد کے اندر ہے, بیت اللہ جس زمین پہ کھڑا ہے, روئے زمین کی تمام زمین سے اس کا مرتبہ اعلیٰ ترین ہے. پھر فرماتے ہیں لیکن روضہ اطہر کا وہ حصہ جس کے ساتھ وجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مس کر رہا ہے, اس کی عظمت بیت اللہ سے زیادہ ہے. تو اس طرح کے بہت سے فضائل مدینہ منورہ کے لکھ کر
پھر لکھتے ہیں کہ دیکھو مدینہ منورہ وہ شہر ہے جس میں صحابہ کی اکثریت دفن ہوئی جنت البقیع میں، بے شمار سب سے زیادہ صحابہ کا مدفن مدینہ منورہ میں ہے۔ تو فرماتے ہیں حضور کا ارشاد عالی ہے کہ وجود کی ابتدا جس مٹی سے ہوتی ہے، جن ذرات سے بنیادی سیل بنتے ہیں، جہاں سے وہ ذرات لیے جاتے ہیں وہ جگہ اس کی قبر بنتی ہے پھر آخر۔ تو فرماتے ہیں اس حدیث کے مطابق مدینہ منورہ کی یہ فضیلت بھی ہے کہ اکثر صحابہ کا خمیر اللہ نے مدینہ کی مٹی سے لیا۔ تو یہ بڑے عجیب لوگ تھے۔ میں اگلے دن دیکھ رہا تھا ایک حدیث پاک ہے، من قال لا الہ الا اللہ مخلصا، جس نے خلوص کے ساتھ لا الہ الا اللہ قبول کیا دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہو۔ تو اس پہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہے، علامہ سبکی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی طویل بحث اس پہ کی ہے اور بے شمار ائمہ کے اقوال یکجا کیے ہیں۔ تو وہ فرماتے ہیں یہ حضور کا یہ فرمانا، ایک تو اس سے مراد پورا کلمہ ہے، دونوں جز مراد ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول، دوسرے یہ صرف زبانی اقرار نہیں ہے، اس کے ساتھ قید مخلصاً، خلوص دل سے، خلوص دل کے گواہ اعضاء و جوارح ہوتے ہیں، اسی اپنی بات پہ چلے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کے اعمال بھی شریعت کے تابع ہوں۔ پھر فرماتے ہیں ایک صحابی تھے، مجھے ان کا اس میں گرامی وقت کچھ یاد بھی ہے کچھ نہیں بھی، مجھے یقینی طور پر یاد نہیں اس لیے میں نام مبارک نہیں لیتا۔ تو وہ بہت بیمار تھے، اسی حدیث کی بحث صحابہ میں چل رہی تھی، تو کسی نے کہا کہ انہوں نے ان سے پوچھا جائے، انہوں نے بہت حدیثیں روایت کی۔ تو دو تین صحابہ ان کے پاس تشریف لے گئے، جب گئے تو حالت نزع میں تھے۔ تو فرماتے ہیں ہم ان کے سر کے نیچے ہاتھ رکھ کے تھوڑا سا سر اٹھایا اور پوچھا، آپ نے بڑی حدیثیں بیان کی ہیں، کوئی ایسی حدیث جو آپ نے بیان نہ کی ہو؟ فرمانے لگے ایک حدیث میں نے بیان نہیں کی، میں ڈرتا رہا بیان کرنے سے۔ وہ کون سی تھی؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ الا اللہ پر ان کی روح پرواز کر۔ اگلا جملہ آتا رہ گیا، کیونکہ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ یار یہ حدیث بیان نہ کیا کرو، بلکہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کی خدمت میں عرض کیا تھا، حضور سے جس صحابی نے سنی وہ بھاگا جا رہا تھا کہ سب کو بتاؤں، تو پہلے اس کی ملاقات فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے ہو، انہوں نے انہیں بتایا تو انہوں نے اسے پکڑ لی کہ آؤ میرے ساتھ بارگاہ نبی، حضور کی خدمت عالی میں آئے۔ تو پوچھا حضور نے یہ فرمایا؟ آپ نے فرمایا بے شک میں نے یہ کہا۔ فرمایا حضور آپ کا فرمان بحق، لیکن اسے آگے بتانے سے روک دیجئے۔ کہ وہ کیوں؟ کہ سارے تو بات کو نہیں سمجھ سکتے، جاہل لوگ جو سمجھیں گے کہ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کافی ہے، وہ اعمال چھوڑ دیں گے۔ تو آپ نے یہ بات پسند فرمائی، فرمایا ہاں اسے عام نہ کرو۔ اب وہ بات ان کے دل میں بھی تھی، انہیں حدیث تو انہوں نے اپنے کانوں سے حضور رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی، لیکن بیان نہیں کرتے تھے۔ تو ہاں ہاں ایک حدیث ہے، اور بیان کرتے ہوئے لا الہ الا اللہ کا روح پرواز کر۔ مریض محبت انہی کا فسانہ، مریض محبت انہی کا فسانہ، سناتا رہا دم نکلتے نکلتے۔
اللہ کریم استقامت دے اور دین کا احترام نصیب فرمائے, توفیق عمل عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام. اللہم ربنا لا تقتلنا بغضبك. اللهم ربنا لا تقطعنا لا تسلط علينا. صلى الله تعالى على حبيبي محمد رحمتك يا خير. الله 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 الله. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں, اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.